السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بھائی جان، کیا حال؟ ٹھیک ٹھاک، طبیعت صحیح ہے؟ میں محمد علی بخش بول رہا ہوں، انٹرنیشنل سیکنس محمد علی بخش. ابھی میں تقریباً مدینہ سے 350 کلومیٹر کر کے پہنچ چکا ہوں. ادھر 350 نہیں ہے، 250 کلو میں کر کے پہنچا ہوں. ابھی وادی کی دیر تک میں پہنچنے والا ہوں. آج بہت موسم خراب ہے، ہوا بہت ہے، تو اللہ تعالیٰ احمد دے گا، میں بھی انشاءاللہ ادھر پہنچ جاؤں گا. وہ میری دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ میرے لیے دعا کریں، تو میں انشاءاللہ خیر سے پہنچ جاؤں گا ادھر. اور میری سائیکل سوموار کو نکلی تھی، 13 کو، آج 16 ہے، میں ادھر پہنچ چکا ہوں. تو میں کل انشاءاللہ عصر کے بعد توقع ہے میں مکہ شریف میں پہنچاؤں گا انشاءاللہ. سب دوستوں کی بڑی مہربانی ہے جس لوگوں نے میرے سے تعاون کیا. کافی لوگ جو رستے میں مل رہے ہیں مجھے، ان لوگوں نے بہت اچھا تعاون کیا. کوئی پانی دے رہے، کوئی کھانا دے رہے، یہاں کوئی جوس دے رہے، اور خاص کر کے خاتم الحرمین شریفین ملک سلمان اور ولی عہد محمد بن نائف، ولی العہد جو ہے اس کا محمد بن سلمان، اور گورنمنٹ امن ترک سعودی عرب کا، موٹر وے پولیس، گورنمنٹ کی جو بھی ادھر پولیس ہے سعودی عرب میں، سب میرے سے تعاون کر رہے ہیں. میں ان کا سب بالکل شکر گزار ہوں. اور ہمارے پاکستانی جو کمیونٹی اپنی جہاں بھی مل رہے ہیں مجھے، اچھی عزت دے رہے ہیں مجھے، میں تمام ان کا بھی شکر گزار ہوں، دوستوں کا بھی شکر گزار ہوں. اور دوسری بات، میں ان شاء اللہ تعالیٰ جدہ 22 تاریخ کو پہنچ جاؤں گا، عربی تاریخ پہ 22 کو، کیونکہ 21 تاریخ کو میرا روانگی مکہ سے. تو آپ بات کریں میرے سے. تھینک یو میری بچے.